کیا سلسلہ اشرفیا کو آنکھ دکھانے والوں اپنی آنکھوں کو یا تو بند کرو یا جھکا لو، ہم اشرفی ہیں اشرفی، رب کعبہ کی عزت کی قسم، ہمیں مٹانے کے لیے تمہیں پورا اوشین مٹانا پڑے گا، کیونکہ جب تک دریا میں پانی رہے گا تب تک سلسلہ مخدوم سمنانی رہے گا۔